فَإِنْ عَصَوْكَ، اور اگر لوگ آپ کی نافرمانی کریں، فَقُلْ إِنِّي بَرِيءٌ مِّمَّا تَعْمَلُونَ، تو ان سے کہہ دو کہ تم جو کچھ کرتے ہو ہم اس سے بری ہیں، بیزار ہیں. وَتَوَكَّلْ عَلَى الْعَزِيزِ الرَّحِيمِ، اللہ جو زبردست ہے اور رحمت فرمانے والا ہے، اسی پہ بھروسہ رکھو. الذي يراك حين تقوم. عزیزان گرامی، آیت کے الفاظ پہ ذرا غور کریں. الذي، وہ ذات گرامی جو تمہیں دیکھ رہا ہوتا ہے، حين تقوم، جب تم اس کے حضور باادب ہو کے کھڑے ہوتے ہو، جب تم اس کے حضور کھڑے ہوتے ہو نماز کے لیے، تو وہ تمہیں دیکھ رہا ہوتا ہے. اور وَتَقَلُّبَكَ فِي السَّاجِدِينَ، اور نمازیوں میں تمہارا پھرنا، تمہارا گھومنا پھرنا، نمازیوں کو دیکھنا، نمازیوں سے تعلق، پیار محبت کی باتیں، ان کی تربیت، ان کی تعلیم، یہ سب کچھ وہ دیکھ رہا ہے. اِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، بے شک وہی ہے جو ہر چیز کو سن رہا ہے اور ہر چیز کو جانتا ہے. بسم اللہ.